الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلماء ملته وأولياء أمته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله على كل شيء قدير. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله يا زينة عرش الله يا عروس مملكة الله يا سراج أفق الله يا نورا من نور الله. سيدنا اعلی حضرت امام محمد رضا علیہ الرحمۃ والرضوان فرماتے ہیں، جو تیرا طفل ہے کامل ہے یا غوث، جو تیرا طفل ہے بچہ ہے، جو تیرا طفل ہے کامل ہے یا غوث، اور طفیلی کا لقب واصل ہے یا غوث، طفیلی کا لقب واصل ہے یا غوث، جو تیرا طفل ہے کامل ہے یا غوث. ایک جگہ فرماتے ہیں، شکر کے جوش میں جو ہیں وہ تجھے کیا جانے. شکر کے جوش میں، شکر کہتے ہیں بے ہوشی اور نشہ، شکر کے جوش میں جو ہیں وہ تجھے کیا جانے، خضر کے ہوش سے پوچھے کوئی رتبہ تیرا. شکر کے جوش میں جو ہیں وہ تجھے کیا جانے، خضر کے ہوش سے پوچھے کوئی رتبہ تیرا. اور واہ کیا مرتبہ، اے غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم اعلیٰ تیرا. جب قدم کا یہ حال ہے تو فرماتے ہیں، سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا، سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا. میاں اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا، اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا. اور ہمارا حال کیا ہے کہ ہم نسبت کے لیے مرے جاتے ہیں، تجھ سے در، در سے سگ، اور سگ سے ہے مجھ کو نسبت، میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا. اور انشاءاللہ یہی ڈورا ہماری وفاداری کی نشانی ہے، اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے، اس نشانی کے جو سگ ہیں نہیں مارے جاتے، حشر تک میرے گلے میں رہے پٹا تیرا. آمین کہہ دو، حشر تک سب کے گلے میں رہے پٹا تیرا، صرف میرے نہیں سب کے گلے میں رہے پٹا تیرا. اور جب یہ پٹا رہے گا تو بڑا حوصلہ بھی رہے گا. پٹا جس کے گلے میں ہے، یاد رکھو وہ سب غوث کا پٹھا ہے. اسی لیے فرماتے ہیں، کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا، کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجا تیرا. اور شیر کو
خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا، واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا. اور عبد القادر سے قادر کی قدرت کا اظہار دیکھیے، عبد القادر سے قدرت والے قادر قدیر قیوم و حی، مولا کی قدرت کا اظہار دیکھ. اللہ فرماتا ہے میری قدرت کو پہلے مان لو، میں کیا ہوں؟ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے. اعلی حضرت کا ترجمہ، اللہ ہر چاہے پر قادر ہے، جو چاہے وہ کرے اور جس سے چاہے اپنی قدرت کو ظاہر کر دے. آپ روک سکتے ہیں؟ نہیں روک سکتے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب کوہ طور پر گئے اللہ سے ہم کلام ہونے کے لیے، تو آواز پہلی کہاں سے آئی تھی؟ ایک درخت تھا، اس درخت سے آواز آئی، ان اللہ، میں اللہ ہوں. کیا وہ درخت اللہ تھا؟ یہ آواز کہاں سے آئی؟ اللہ نے اس درخت کے ذریعے اپنے کلام کو ظاہر کیا. اللہ کو اس پر قدرت ہے. درخت نہیں کہہ رہا تھا میں اللہ ہوں، انی ان اللہ اس نے نہیں کہا، بلکہ یہ کلام اللہ کا ہے، ظاہر ہو رہا ہے درخت سے. تو جب اللہ کا کلام درخت سے ظاہر ہوتا ہو سکتا ہے، تو کیا اللہ کا کلام محبوب سبحانی سے نہیں ظاہر ہو سکتا ہے؟ پروردگار عالم نے اپنی قدرت کا اظہار فرمایا. حضرت موسیٰ نے کہا تھا مجھ سے زیادہ اس وقت روئے زمین پر کوئی علم والا نہیں. اللہ نے تنبیہ فرمائی، اے موسیٰ، میرا ایک ایسا بندہ ہے کہ تم سے تمہارے پاس جو علم نہیں ہے وہ اس کے پاس علم ہے. حضرت موسیٰ پیغمبر اللہ سے عرض کرنے لگے، مولا، میں اس علم والے سے ملنا چاہتا ہوں جو علم میرے پاس نہیں ہے اس کے پاس ہے، مجھے ملا دے. آئے ہائے، پیغمبر کیا بتا رہے ہیں، نبی کیا بتا رہے ہیں؟ نبی کی شان یہ ہے کہ وہ چھوٹا بڑا نہیں دیکھتا، علم والا دیکھتا ہے. اللہ نے فرمایا ایک میرا بندہ ایسا ہے کہ موسیٰ جو چیز تم نہیں جانتے وہ جانتا. تو حضرت موسیٰ کا شوق دیکھیے کہ اس اللہ کے بندے سے ملنے، اس کی زیارت کرنے، اس کی صحبت میں جانے کے لیے خدا سے دعا فرماتے. اللہ نے فرمایا جاؤ، جہاں دو سمندر ملتے ہیں، مجمع البحرین، جہاں دو سمندروں کا سنگم ہے، وہاں پر میرا وہ بندہ ملے گا. سورہ کہف میں پورا تذکرہ آپ پڑھ لیجیے، اس وقت مختصر وقت میں میں وہ پوری تفصیل آپ کو نہیں سنا سکتا. حضرت موسیٰ نے اپنے خادم حضرت یوسیٰ بن نون رضی اللہ تعالی عنہ سے ارشاد فرمایا، سفر کی تیاری کرو، مجمع البحرین بڑا لمبا سفر ہے، جہاں بحر اٹلانٹک اور پرشین سی دونوں ملتے ہیں، اس مجمع البحرین پر اللہ تعالی نے حضرت موسیٰ کو اپنے اس بندے سے ملاقات کا وعدہ دیا تھا جو علم موسیٰ علیہ السلام کے پاس نہیں ہے اس بندے کے پاس. حضرت موسیٰ نے اپنے خادم سے حضرت یوسیٰ سے کہا، اللہ فرماتا، وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّىٰ أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا. تیاری کر لو، اب ہم مجمع البحرین تک پہنچ کر رہیں گے، چاہے اس سفر میں ہم کو کتنی پریشانی ہو. اہل علم سے ملنا پریشانی کا سبب بھی بن جائے تو وہ رحمت ہے، ہم ملیں گے. ساتھ لیا، سفر کیا، اللہ کا حکم تھا کھانے پینے کی چیز ساتھ رکھ لینا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ناشتہ رکھا، کھانا رکھا، اور سمندر کی مچھلی فرائی کی، بھنی، اس کو ایک تھیلے میں بند کر دیا. ساز و سامان، کھانے پینے اور بچھانے کا لے کر کے چلے. حضرت موسیٰ جا رہے ہیں اور جب مجمع البحرین پر پہنچے ہیں، لیکن وہ پتہ نہ تھا کہ یہی وہ جگہ ہے. اللہ فرماتا، فلما بلغا مجمع بینہما فنسیا حوتہما. یہی آیت کریمہ ہے. جب یہ دونوں مجمع البحرین پر پہنچے تو جو مچھلی بھنی ہوئی کھانے کے لیے رکھا تھا، حضرت موسیٰ بھی اور حضرت یوسیٰ بھی دونوں کھانے پینے کو چھوڑ کر بھول کر جا کر وہاں سو گئے. اور جب سو گئے تو وہ مچھلی
थैले में फुरफुर फुरफुर करने लगा। खादिन की आंख खुली, ये खुड़बुड़ाहट कैसी है, तो देखा कि थैला हिल रहा है जिसमें मछली भुनी हुई रखी हुई। थोड़ी देर में वो मछली जिंदा होकर थैले से सर निकालती, और थैले से सर निकालने के बाद आलम क्या हुआ, फतखज़ सबीलहू फिल बहर सरबा। वो मछली जिंदा होकर समुंदर में सुरंग बनाती हुई चली गई। आग पर भुनी मछली, नमक लगाया हुआ, मसाला पोता हुआ, फ्राई की हुई, कपड़े में बंधी हुई मछली, आज मजमऊल बहरैन पर पत्थर की चट्टान पर जनाबे मूसा के थैली में जिंदा हो रही है। और मेरा रब फरमाता, फतखज़ सबीलहू फिल बहर सरबा, और समुंदर में सुरंग बनाते हुए चली गई। सुरंग कैसे बनाई थी, दुनिया की मछली जाती है तो पीछे से पानी हटता है और फिर मिल जाता, लेकिन ये मछली अंदर गई तो पानी जो फटा तो मिला नहीं, सुरंग जैसे बनता गया। जिधर जिधर जा रही थी नजर आ रही, वो जा रही है, वो जा रही है, कितने नीचे गुजर गई। इसलिए इस मछली को जनाबे मूसा से निस्बत थी, हजरते मूसा के हाथों से जलाई गई थी, हजरते मूसा के हाथों ने फराई किया था, हजरते मूसा ने आग में तपाया था। याद रखो, जो नबी के इश्क के आग में तप जाता है वो मरता नहीं बल्कि जिंदा रहता है। गोया तसव्वुफ का मसला हल कर रही है मछली, तपो फराई हो जाओ लेकिन जलो मत। हाँ, कोई दुरूद से जलता है, कोई सलात व सलाम से जलता है, कोई इधर जलता है, कोई उधर से। ये जलने जल पुकड़े मत बनो। अगर तुम सही मानों में तले जाओगे किसी नबी के इश्क की भट्टी में, अगर तुम गर्म हो जाओगे, तुम्हें फ्राई किया जाएगा तो खुशबू निकलेगी, है ना। प्याज इतनी बदबूदार होती है लेकिन घी में तल दो तो और जल जाए तो। हाँ, तो जलना मत तलना, जो जलता है उसे जलने दो। हम तो फ्राई हो रहे, मछली फ्राई थी, जिंदा हो गई और कहाँ गई, समुंदर में। और जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फिर वहां से उठे और आगे बढ़े तो अल्लाह फरमाता है कि हजरत मूसा ने अपने खादिम से कहा, आतिना गदाना लकद लकीना मिन सफरिना हाजा नसबा। हजरत मूसा ने इरशाद फरमाया, भाई बहुत दूर निकल गए, लाओ अब कुछ खाएंगे पिएंगे, सुबह का नाश्ता लाओ। आतिना गदा अना, सुबह का नाश्ता लाओ। हजरत यूसा कहने लगे, हुजूर मैं तो वो वाकया बताना ही भूल गया, वो मछली जो हमने रखी थी वो जिंदा होकर के चली गई। हजरत यूसा ने कहा कि मैंने उसका बताना मुझे याद ना रहा। हजरत यूसा ने कहा, हुजूर जब हम चट्टान के पास आए, फनसीतुल हूत, तो मैं मछली भूल गया। वमा अंसानी हो इल्ला शैतान अन अज़्कुरहू वत्तख़ज़ सबीलहू फिल बहर अजबा। हजरत यूसा कहते हैं, हुजूर जरा मुलाहिजा तो फरमाइए, आरायता जरा देखिए तो सही, जब हम चट्टान के पास आए तो उस मछली का जो जिक्र करना था, जो क्या हुआ था, वो मैं भूल गया। और मैं खुद जानबूझकर नहीं भूला बल्कि एक मर्दूद शैतान ने भूलवा। क्या समझे आप, अल्लाह ने फरमाया था कि जहाँ मछली जिंदा होगी वही मेरे उस महबूब बंदे से मुलाकात होगी। तो शैतान ये नहीं चाहता था कि अल्लाह के नबियों और वलियों से कोई मुलाकात करे, इसलिए जहन से उसने इस बात को भुलवा दिया था। याद रखो, नबियों और वलियों की जियारत से शैतान को बड़ी चिढ़। अरे नबी के खादिम को भुलवा दिया तो तुमको क्यों नहीं चक्कर देगा, खाजा क्या पस मत जाना, भुला देना। अगर भुलवाता नहीं तो शिरक व बिदअत का पच्चर जरूर ठोक देता और बोलता वहां जाने से क्या फायदा, ये भी बोल रहा था वहां जाने से क्या फायदा। मूसा इतना लंबा सफर करके आए और रास्ता भुलवा रहा है, जो अलामत खुदा ने